अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। मैं इमरान आज आपके साथ फिर से जुड़ा हूँ। मैं आप इस वक्त जो उत्तर प्रदेश में, क्योंकि इलेक्शन का माहौल है, तो उसको लेकर के हमारा जो टॉपिक है वो ये है कि मुसलमानों के जो इश्यूज हैं उन पर कोई भी पॉलिटिकल पार्टी या कोई भी सो कॉल्ड सेकुलर पार्टी ऐसी नहीं है जो मुसलमानों के इश्यूज पर बात करती हो। इवन मुसलमानों का अपना मुद्दा भी अपने इश्यूज नहीं है, और वो जो वोट करने की एक होड़ है उनके अंदर, वो सिर्फ एंटी बीजेपी है। इसके अलावा उनके अपने कोई मुद्दे नहीं है जिस पर वो वोट करना चाहते हैं। तो हमारी एक छोटी सी कोशिश है जिससे कि हम लोगों को अवेयर कर सकें और बता सकें कि आप अपने मुद्दों पर अपनी अपनी बात रखिए, आपको क्या ज़रूरत है उसकी डिमांड रखिए, और उसके बाद उनसे कहिए कि इन डिमांड्स को अपने मैनिफेस्टेशन में ऐड करें, तब हम आपको वोट करेंगे। तो इस कोशिश को लेकर के आज हमारे साथ जो गेस्ट जुड़ने वाले थे, अभी हमारे साथ इस वक्त जुड़े हुए हैं आदिल सिद्दीकी भाई, जो पॉलिटिकल एक्टिविस्ट हैं। और इसके बाद हमारे साथ जुड़ने वाले हैं खुसरू खान, जो भी एक पॉलिटिकल एक्टिविस्ट हैं। इसके अलावा जनाब प्रोफेसर आरिफुल इस्लाम साहब, जो फॉर्मर चेयरमैन हैं डिपार्टमेंट ऑफ स्टैटिस्टिक्स एमयू के। और इसके अलावा हमारे साथ जुड़ेंगे आरिफ बसारवी साहब, जो पॉलिटिकल एक्टिविस्ट हैं। तो इस सेशन को शुरू करने से पहले मैं हमारे साथ जो इस वक्त व्यूअर्स हैं, मैं उनको खैर मकदम करता हूं, उनका इस्तकबाल करता हूं। और वो हमारे प्रोग्राम का जो रिस्पांस है, जो जिस तरीके से इंक्रीज हो रहा है, हमें अपने व्यूअर्स को थैंक्स कहने की भी ज़रूरत है, क्योंकि उन्होंने जिस पेशेंस के साथ हम लोगों को सुना है और हमारा जो प्रोग्राम है उसका ग्राफ डे बाय डे इंक्रीज हुआ है, उसके लिए हम आप सभी के शुक्रगुजार हैं। और अपना प्रोग्राम हम शुरू करेंगे। सबसे पहले हमारे साथ जो जुड़े हुए हैं आदिल सिद्दीकी भाई, मैं इनसे रिक्वेस्ट करूंगा कि वो अपनी बात रखें कि क्यों मुसलमानों के इश्यूज पर कोई भी पॉलिटिकल पार्टी डिस्कशन करना नहीं चाहती है। अस्सलाम वालेकुम। पहली बात, मैं एएमयू कोऑर्डिनेशन कमेटी का धन्यवाद करना चाहता हूं। जब हमारे इश्यूज पर कोई भी पॉलिटिकल पार्टी से लेकर कोई भी तंजीम बात नहीं करना चाहती, उस वक्त एएमयू कोऑर्डिनेशन कमेटी हमारे मसले को उठा रही है। उसके लिए एएमयू कोऑर्डिनेशन कमेटी धन्यवाद। और साथ साथ उनके व्यूवर्स भी जो इस समय लाइव देख रहे हैं उनको धन्यवाद करना चाहूँगा। देखिए, जो हमारे मसले लगातार पिछले 70 सालों से लगातार मसले बढ़ते जा रहे हैं, कम होने का नाम ही नहीं ले रही है। जो मसले का अभी मुझे उत्तर प्रदेश के चुनाव से नज़र आ रहा है, उत्तर प्रदेश के चुनाव में जब एक कम्युनिटी बिना मांगे किसी की तरफ मूव कर जाएगी और वो पॉलिटिकल पार्टियां उससे दूरी करेगी, तो उसकी हाल यही होगा। यही होना भी चाहिए। जब तक आप किसी से अपनी मुद्दे पर बिना डिमांड के आप वोटिंग करेंगे, सिर्फ एक ही नैरेटिव पर कि हमको बीजेपी को हराना है, शायद तब तक ऐसा ही रहेगा। आपको सारी पॉलिटिकल पार्टियां अछूत समझेगी। आप जब तक अपने मैनिफेस्टो के जरिए, देखिए, सारी जो उत्तर प्रदेश में जितनी कम्युनिटियां हैं, सब कहीं ना कहीं अपनी कम्युनिटी के लिए लाइजनिंग कर रहे हैं कि हमारी कम्युनिटी को क्या मिलना चाहिए, किस तरह मिलना चाहिए। सिर्फ हमारी एक ऐसी कम्युनिटी है जो बिना मांगे वोट भी करती है, नोट भी देती है, और सड़कों पर संघर्ष भी करती है उनके लिए। लेकिन उनको मिलता कुछ नहीं है, ना उनको मिलता ना उनके समाज को मिलता है। जब तक एक समाज एक यूनाइट होकर एक प्लेटफॉर्म पर नहीं आएगा या बिना डिमांड के वोटिंग करेगा, तो उसका हश्र यही होगा जो आज हमारे साथ हो रहा है। उसके लिए बहुत ज़रूरी है कि बिना डिमांड के, बिना लाइजनिंग के, मैं तो एक साफ शब्दों में कहूँगा कि हमारे वोटों का हकदार कोई नहीं है। हमें अब जो हकदार नहीं है, तो अब हमें ख़रीदार चाहिए। और ख़रीदार का मतलब ये है कि हमारी जो वो है, हमारी इश्यूज़ पर हमको ख़रीदार चाहिए कि हमारे इश्यूज़ ये हैं। और अब हालात ये हो गए उत्तर प्रदेश में, हमारे इश्यूज़ को बताने के लिए कोई भी पॉलिटिकल पार्टी नहीं आ रही है। जो मेन पॉलिटिकल पार्टी है विपक्ष और पक्ष की, वो तो छोड़ दीजिए, जो रीजनल पार्टियां हैं, जिले वाइज पार्टियां, वो भी हमारी इश्यूज़ को नहीं बता रही कि हमारे इश्यूज़ क्या है।
वो अपने वोट बैंक को बनाने के लिए जिस तरह भी मोबिलाइज कर रही है, वो तो ठीक है, सारी पार्टियां कर रही हैं, लेकिन इशूज को तो हमको बताना पड़ेगा, इशूज क्या है। लगातार हम पर हमले हो रहे हैं, ज़बानी जंगें चल रही है। फिर भी मैं तो ये नहीं कहूँगा कि ज़बानी जंग का इलाज ज़बानी जंग ही है, जिस तरह उत्तराखंड से लेकर दिल्ली के जंतर मंतर पर चल रहा है। लेकिन जो हमारे एक्टिविस्ट हैं, उनको मेरे हिसाब से ये करना चाहिए कि उनको जो भी हेट स्पीचेस या हेट क्राइम कर रहे हैं, उनको अलग अलग स्टेट के अलग अलग जिलों से उन पर कार्रवाई कोर्ट के जरिए FIR कराना चाहिए, ताकि उनको उन जिलों में दौड़ाना पड़ेगा। तब हो सकता है हमारे खिलाफ हेट क्राइम जो है, हेट स्पीचें रुकेगी। और जहाँ तक उत्तर पर हमारे मसाइल का मसला है, हमें हमारा सबसे बड़ा मसाइल है जिस तरह मैं नाम लेना चाहूँगा, सुषमा स्वराज ने जो पिछले लोकसभा में एक एंटी वायलेंस बिल पेश किया था, उस तरह के हमको बिल की ज़रूरत है, क्योंकि वो बिल अच्छा था, इसीलिए उसको स्टैंडिंग कमेटी में लटका दिया गया, शायद इसीलिए वो बिल पास नहीं हो सका। और हमारा दूसरा सबसे बड़ा अहम मुद्दा है रिजर्वेशन का। हम ये नहीं कहते कि हमारे पूरे समाज को रिजर्वेशन दे दीजिए, जिस पैटर्न पर रिजर्वेशन चल रहा है, जिस जाति के हिसाब से रिजर्वेशन चल रहा है, उस जाति के लोग हमारे भी धर्म में हैं, हमारे धर्म में पाबंदी लगी हुई है कि वो रिजर्वेशन नहीं ले सकते SC का। तो हमारा दूसरा मुद्दा, अहम मुद्दा होगा आर्टिकल 341। और हमारा तीसरा जो मुद्दा होगा वो होगा कि जिस तरह एक कानून बना दिया जाता है, कानून बनाने में किसी दिन इमरान या मुझे कह दिया जाए कि मैं टेररिस्ट हूँ, और मुझे ये साबित करना पड़ता है कि कह दिया गया सरकारी एजेंसीज के जरिए कि मैं पाकिस्तानी हूँ, तो मुझे साबित करना पड़ता है कि मैं हिंदुस्तानी हूँ। और जब मैं साबित करूंगा तो आधार कार्ड, वोटर ID कार्ड दिखाऊंगा। हिंदुस्तानी जो नागरिकता है वो साबित करने के लिए अमूमन आदमी आधार कार्ड, पासपोर्ट और वोटर ID कार्ड दिखाता है। वो भी वो कह देंगे सरकारी एजेंसी कि ये फेक है, फिर हम साबित नहीं कर पाएंगे कि हम हिंदुस्तानी हैं। जो इस तरह के कानून हैं, जैसे सारे कानून में जो मुलजिम होता है, वो नहीं साबित करता कि वो मुलजिम है। इस देश का जो सिस्टम है वो साबित करता है कि तुम मुलजिम हो, लेकिन हमारे ऐसे कुछ केसेस में हमको साबित करना पड़ता है कि हम मुलजिम नहीं। ऐसे कानून को की रिफॉर्म की ज़रूरत है कि जिसमें मुलजिम को साबित करना पड़ता है कि मैं मुलजिम नहीं हूँ, जबकि होना ये चाहिए कि जो सिस्टम है, अगर वो कह रहा है कि मुलजिम है, साबित उसको करना चाहिए। तीसरा, ऐसे कानून का रिफॉर्म होना चाहिए। और चौथा जो अहम मुद्दा है कि हमारे पास कम्युनिटी मीडिया नहीं है। हम इतनी जल्दी हम देखिए खड़ा भी नहीं कर सकते कम्युनिटी मीडिया। जिस तरह दलितों के पास यूट्यूबर के बड़े बड़े चैनल्स आ गए, बड़े बड़े सब्सक्राइबर आ गए हैं, और उनके जो चैनल्स बनते हैं वो बहुत जल्दी उसके रीच और व्यूवर बढ़ जाते हैं। उस पर हमको गौर करना चाहिए। जो उनकी आवाज़, पर्सनली वो दलितों की आवाज़ उठाई जाती है उस पर, और कुछ हद तक जुल्म के खिलाफ भी उस पर आवाज़ उठाई जाती है। हमको कम्युनिटी मीडिया तो अभी नहीं खड़ा कर सकते फिलहाल। हमारे पास जितने भी यूट्यूब चैनल्स हैं जो कम्युनिटी की बात प्रेफरेंस करते हैं दिखाने के लिए, उनको हमारे जो बड़े बड़े एक्टिविस्ट हैं, चाहे सोशल मीडिया के हों, चाहे जिस तरह के एक्टिविस्ट हों, जिसके लंबे फॉलोअर्स हैं, उन लोगों को चाहिए कि ऐसे यूट्यूबर्स को प्रमोट करना चाहिए, ताकि उनकी आवाज़ गांव देहातों तक जाए। देखो, दलितों के जितने बड़े भी एक्टिविस्ट हैं या बड़े बड़े वो हैं, वो लोग क्या करते हैं कि जो उनकी कम्युनिटी के चैनल होते हैं, जो उनकी कम्युनिटी की आवाज़ दिखाते हैं, उनके बड़े बड़े जो लोग होते हैं जिनके ज़्यादा फॉलोअर होते हैं, वो लोग उनको प्रमोट करते हैं सोशल मीडिया के जरिए। उस तरह उनकी आवाज़ तो गांव देहातों तक पहुंच जाती है। हमको फिलहाल एक ऐसे ही कम्युनिटी मीडिया की ज़रूरत है, जो है भी वतन समाचार है और मिल्लत टाइम्स है, लेकिन उनको जो प्रमोशन का काम है वो प्रमोशन काम हम लोग कर नहीं पा रहे हैं। हमको उसकी ज़रूरत है। और तीसरा हमारा अहम मुद्दा होना चाहिए कि हम किस तरह से वोटिंग करें। सिर्फ एक नेरेटिव पे या एक ही मुद्दे पे हम वोट, जो अभी तक 75 सालों से करते आ रहे हैं कि हमको बीजेपी को हराना है, वो निगेटिव उनका वो होता है कि हमको बीजेपी को हराना है।
और हमको एक पॉजिटिव थिंकिंग पर वोटिंग करनी चाहिए कि हमको खुद को या किसी को जिताने के लिए वोटिंग करें, ना कि किसी को हराने के लिए। इस तरह के जो लोगों की सोच बन चुकी है, उस सोच से लोगों को निकलना चाहिए। और मैं तो कहूँगा कि जो दल बदल कानून है, उस दल बदल कानून की भी रिफॉर्म होना चाहिए, क्योंकि कुछ लोग ऐसे हैं कि जो बोलना भी चाहते हैं, लेकिन वो कानून बनाने में पार्लियामेंट या विधानसभा में वोटिंग भी करना चाहते हैं, लेकिन उनकी पार्टी के जो आका होते हैं, ऐसे संविधान के जरिए कानून बना दिया गया है कि वो अगर अपनी पार्टी के गाइडलाइन के या विहित के खिलाफ जाते हैं, उनकी सदस्यता रद्द हो जाती है। शायद इसीलिए और भी दिक्कत हो रही है कि हमारे मुद्दे को जो हमारी कम्युनिटी के लोग विधानसभा और वहाँ पहुंचे हुए हैं लोकसभा में, वो भी नहीं उठा पा रहे हैं। हमको इन तमाम मुद्दों पर एक लंबी बहस होनी चाहिए। मैं तो कहूँगा कि जो लोग पार्टियों में हैं वो ठीक है, लेकिन एक पार्टी की गाइडलाइन से ऊपर उठ के एक ऐसा नेरेटिव बना दें। उत्तर प्रदेश की सरजमीन लखनऊ में इतना बड़ा मजमा इकट्ठा करते हैं ताकि लोग, पॉलिटिकल पार्टी के लोग हमसे आके पूछें कि आपकी डिमांड क्या है। इस तरह के हमको हमको कुछ करना पड़ेगा, वरना हम 2022 में बिना मुद्दों के बिना किसी के मांगे हम अपना वोटिंग का राइट तो अब आदमी करेगा ही पूरा, लेकिन वो अगर ऐसा कुछ नहीं करता, कुछ प्रेशर ग्रुप नहीं बनता, तो शायद हम वोटिंग उसी पैटर्न पे ही करेंगे, बिना मांगे किसी को वोट देंगे, ना बिना मुद्दे को वोट देंगे। सिर्फ एक ही पैटर्न होगा, हम किस तरह बीजेपी को हरा दें। लेकिन बीजेपी सिर्फ मैं एक बात तो साफ तौर से कहना चाहूँगा, बीजेपी सिर्फ मुसलमानों का मसला नहीं है। बीजेपी और आरएसएस इस पूरे भारतीय समाज का मसला है, सिर्फ मुसलमानों का मसला नहीं रह गया। अगर सिर्फ मुसलमानों को ये लगता है कि हम बीजेपी को हरा देंगे, उत्तर प्रदेश के पिछले 2 विधानसभा और 2 लोकसभा और 1 विधानसभा का नतीजा देख लीजिए। मुसलमानों ने 90% यूनाइट होकर एक पार्टी को वोट दिया था, उसके बाद भी वो बीजेपी को हरा नहीं सकते। बीजेपी के हराने की जिम्मेदारी उनके ऊपर होनी चाहिए जो बीजेपी को जिता रहे हैं। जो कभी बीजेपी के को वोट नहीं दिए, अगर वो लोग ये जानते हैं कि या मेरी कम्युनिटी के लोग ये उनको ये गुमान है कि हम लोग एक यूनाइट होकर बीजेपी को हरा लेंगे, तो शायद पिछला 3 इलेक्शन का रिजल्ट उनको देखना चाहिए। हमको पॉजिटिव मुद्दे पर वोट देना चाहिए, मैं इतना ही कहूँगा। और मैं एएमयू कोऑर्डिनेशन कमेटी का धन्यवाद रहूँगा, क्योंकि वो मुद्दों की बात के लिए जो भी संघर्ष कर रही है, उसके लिए उनको धन्यवाद के पात्र हैं एएमयू कोऑर्डिनेशन कमेटी। शुक्रिया। बहुत बहुत शुक्रिया जनाब आदिल सिद्दीकी साहब, आपने अपना कीमती वक्त निकाल कर हमारे सामने अपने ख्यालात का इजहार किया। मैं अपने व्यूअर्स को बताना चाहूँगा कि अब तक हमने जितने भी डिस्कशन इस इशू पर किए हैं, इस टॉपिक पर किए हैं, तो ज़्यादातर डिस्कशंस में कुछ चीज़ें जो कॉमन हैं वो निकल कर के आई हैं कि मुसलमानों के जो इश्यूज़ हैं उन पर डिस्कशन होना चाहिए, लेकिन जो इश्यूज़ हैं वो क्या होने चाहिए वो भी जानना ज़रूरी है। उसके लिए मैं आपको बता देता हूँ कि पिछले डिस्कशन में कि कितने पॉइंट्स हम लोगों ने लिस्ट आउट किए जो ज़रूरी हैं मुसलमानों के लिए और उन पे बात होनी चाहिए। तो मेरा मकसद उन पॉइंट्स को बताना यहाँ पर सिर्फ इतना है कि आप जब भी मुसलमानों के इश्यूज़ पर बात करें तो इन इश्यूज़ पर गौर व फिक्र करने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। सबसे पहली जो इश्यूज़ हमने जो सबसे पहला इशू लिस्ट किया था, वो सबसे पहला इशू ये है कि मुसलमानों के पास SC/ST एक्ट की तरह माइनॉरिटी प्रोटेक्शन एक्ट होना चाहिए। यानी कि क्योंकि माइनॉरिटी में मेजॉरिटी मुसलमान है, इसलिए अगर माइनॉरिटी प्रोटेक्शन एक्ट होगा और वो भी इस कैप के साथ कि वो माइनॉरिटीज़ पर अप्लाई नहीं होगा, जैसे SC/ST एक्ट SC/STs पर अप्लाई नहीं होता है, तो इससे जो मॉब लिंचिंग की जितनी घटनाएं आप देखते हैं वो सब कंट्रोल्ड रहेंगी और आपके पास एक लीगल वेपन होगा जिसके ज़रिए आप लड़ सकते हैं और मॉब लिंचिंग के खिलाफ आप कोर्ट जा सकते हैं, जिसमें आपके पास एक लीगल और बहुत ही स्ट्रेंथन वेपन आपके पास मौजूद होगा। सबसे पहली चीज़ जो डिस्कशन में आई थी वो ये थी। उसके बाद जो दूसरा पॉइंट हम लोगों के डिस्कशन में आया कि मुसलमानों को ज़रूरी है पॉलिटिकल रिजर्वेशन के साथ साथ एजुकेशनल रिजर्वेशन भी। हालांकि अभी कोई भी रिजर्वेशन मुसलमानों के पास उत्तर प्रदेश में नहीं है। एक या दो या तीन स्टेट ऐसी हैं जहां पर मुसलमानों को रिजर्वेशन मिला है
और बकौल सलीम पीरजादा, सॉरी बकौल महमूद परांचा साहब, मैं एडवोकेट महमूद परांचा जो सुप्रीम कोर्ट के लॉयर हैं, उन्होंने अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी में ये बोला था कि एज अ एडवोकेट, और सुप्रीम कोर्ट के वो लॉयर हैं, एज अ सुप्रीम कोर्ट क्लास कुछ भी हो सकती है। क्लास चाहे तो रिलीजन भी हो सकती है, क्लास चाहे तो कास्ट हो सकती है, क्लास चाहे तो कोई एक इलाका हो सकता है, क्लास चाहे तो कोई एक कम्युनिटी हो सकती है। तो ये सारी चीज़ें संविधान के अंदर जब है, तो क्यों कोई भी हुकूमत आपको रिजर्वेशन देने से कतराती है? क्योंकि आपने इससे पहले अपने मुद्दों पर बात ही नहीं की है, अपने मुद्दे आपने कभी उनके सामने रखे ही नहीं कि हमें एजुकेशन में रिजर्वेशन की ज़रूरत है, हमें माइनॉरिटी इंस्टीट्यूशन की ज़रूरत है। इस तरीके की बातें कभी आपने उनके सामने नहीं रखी। तो इस वक्त ज़रूरी है कि हम अपने मुद्दों पर बातचीत करें। तो हमारे मुद्दों की लिस्ट में जो इसके बाद जो हमने डिस्कशन की है इससे पहले, उसमें जो निकल कर के आया वो एक ये है कि आसार कदीमा की जो मसाजिद हैं, यानी कि सच्चर कमेटी की रिकमेंडेशन को अगर गवर्नमेंट मान लेती है और सच्चर कमेटी की रिकमेंडेशन को इम्प्लीमेंट करती है, हालांकि सेंट्रल गवर्नमेंट इम्प्लीमेंट करेगी ऑल ओवर इंडिया, बट उत्तर प्रदेश के अंदर स्टेट गवर्नमेंट इसको कर सकती है। तो सच्चर कमेटी की रिकमेंडेशन में ये पॉइंट मौजूद है कि जो आसार कदीमा की प्रॉपर्टीज़ हैं, जिसमें मसाजिद भी हैं मुसलमानों की, उनको मुसलमानों के हवाले कर देना चाहिए, जिससे कि जो गुड़गांव के अंदर जो मसला आप लोगों के सामने है, गुड़गांव में लोग खुले में नमाज पढ़ने पे एतराज़ करते हैं, तो वो मसला आएगा ही नहीं सामने, क्योंकि हमारी खुद की मसाजिद गुड़गांव के अंदर मौजूद हैं, जिसको आसार कदीमा के अंदर लेकर इन्होंने आसार कदीमा की मसाजिद को अपने अंडर में ले रखा है और उसमें मुसलमानों को नमाज पढ़ने की इजाज़त नहीं है। तो ये पॉइंट एक निकल करके आया था। इसके अलावा और भी कई सारे पॉइंट्स निकल करके आए, जिसमें एक जिस तरीके से सिख भाइयों के पास एक आम रखने का लाइसेंस होता है, इस तरीके से मुसलमानों के पास भी लाइसेंस्ड आर्म रखने के लिए परमिशन होनी चाहिए। मतलब जिस तरीके से वो तलवार अपने साथ रखते हैं, इस तरीके का कोई वेपन मुसलमान अपने पास रखे, जिससे कि जो लिंचिंग की घटनाएं बढ़ रही हैं, कोई भी भीड़ में इकट्ठा होकर मुसलमानों को कहीं भी इकट्ठा होकर कहीं भी पकड़ लेता है और उनको लिंच कर देता है, उनको मार देता है सिर्फ इस बुनियाद पे कि वो मुसलमान है। तो इस तरीके की घटनाओं को रोकने के लिए ज़रूरी है कि हमारे पास सेल्फ डिफेंस के लिए कुछ होना चाहिए, जिसकी परमिशन सरकार दे। तो ऐसे तमाम पॉइंट्स हम लोगों के सामने आए, जिसमें सीए एनआरसी के जो केसेस हैं उनको रिवोक किया जाए, सीए एनआरसी के खिलाफ एक रिजोल्यूशन पार्लियामेंट के अंदर पास हो। ये तमाम पॉइंट्स निकल करके हमारे पिछले डिस्कशन में सामने आए और हमने ये आपके सामने, इससे पहले हम क्योंकि डिस्कस कर चुके हैं, आज मैंने फिर आपके सामने रखे, जिससे कि आप अगर कहीं पर डिस्कशन करें तो इन बातों पे ज़रूर डिस्कशन करें कि मुसलमानों के लिए जो ज़रूरी मसले हैं, मुसलमानों के लिए जो ज़रूरी मसले हैं, उन पे डिस्कशन होना चाहिए, उन पे बात होनी चाहिए और सारी पॉलिटिकल पार्टीज़ को चाहिए कि वो अपने मैनिफेस्टो में ये पॉइंट्स को ऐड करें। तो इन तमाम चीज़ों पर डिस्कशन होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि मुसलमानों के जो हालात उत्तर प्रदेश के अंदर हैं वो किसी से ढके छुपे नहीं है, बल्कि पूरे हिंदुस्तान के अंदर जो मुसलमानों के हालात हैं वो किसी से ढके छुपे नहीं है। जितनी भी पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं, चाहे समाजवादी पार्टी हो, चाहे बहुजन समाज पार्टी हो, या कांग्रेस हो, या बीजेपी हो, सबको ये मालूम होना चाहिए कि मुसलमान अपने मुद्दे पर वोट करेगा, ना कि किसी एक पॉलिटिकल पार्टी की नफरत में। तो हमें जो वोट करना है अपने मुद्दों पर करना है, अपने मुद्दों पर बात करनी है। जो भी पॉलिटिकल पार्टीज हैं उनसे डिमांड करनी है कि ये हमारे मुद्दे हैं, क्या आप इन पे काम करेंगे या नहीं करेंगे, क्या आप इन पॉइंट्स को अपने मैनिफेस्टो में इंक्लूड करेंगे या नहीं करेंगे। तो ये तमाम चीज़ें हैं, इन पर जब आप बात करेंगे तब जाकर के वो लोग आपके मुद्दों को समझने की कोशिश करेंगे, और हालांकि समझते हैं लेकिन उन पर बात इसलिए नहीं करते क्योंकि आपकी डिमांड सिर्फ एक ही रहती है कि आप एंटी बीजेपी वोट करना चाहते हैं। इसके अलावा आपने कभी अपने मसाइल पर बात नहीं की। तो इसलिए मुझे लगता है कि इस दफ़ा अगर हम लोग जनता को अवेयर करें, लोगों को बताएं, अपने घर, अपने मोहल्ले, अपने चौक चौराहे पर ये डिस्कशन आम कर दें कि हमें जो वोट करना है वो अपने इश्यूज पर करना है, अपने मुद्दों पर करना है,
کہ ہمارے جو مدعے ہیں، جو میں نے ابھی آپ کو کچھ مدعے بتائے، اس کے علاوہ کچھ آپ کے علاقے میں لوکل مدعے بھی ہوں گے، ان مدعوں پر اگر آپ بات کریں گے اور ان سے جو بھی نیتا گن آپ کے سامنے آئیں گے، آپ ان سے پوچھیں گے کہ یہ مدعے ہیں آپ کے مینیفیسٹو میں کیوں نہیں ہے، اگر آپ کے مینیفیسٹو میں نہیں ہے تو ہم آپ کو ووٹ کیوں دیں. جب اس طریقے کے سوال آپ کرتے رہیں گے، اس طریقے سے انہیں آگاہ کرتے رہیں گے، تو وہ لوگ بھی اس بات کو لے کر کے خوفزدہ ہوں گے کہ مسلمان اب بیوقوف نہیں رہا ہے، اور وہ اپنے مسائل پر ووٹ کرے گا، نہ کہ صرف تیج پاچ کے پتے کی طرح بریانی میں جس طریقے سے تیج پاچ کے پتے کا استعمال کیا جاتا ہے اس طریقے سے اب مسلمان نہیں رہا ہے. اب وہ مین اسٹریم پالیٹکس میں اپنے مدعوں پر بات کرے گا، اپنے مسائل پر بات کرے گا، اپنے ریزرویشن پہ بات کرے گا، مائنورٹی انسٹیٹیوشن پہ بات کرے گا، کتنے بے گناہ مسلمانوں کو جیل میں قید کر دیا گیا ہے اس پر بات کرے گا. یہ سب تمام مدعے جب آپ ان سے ڈسکس کریں گے تو وہ آپ کی بات سنیں گے اور ان کو مجبوراً یہ مدعے اپنے مینیفیسٹو میں ایڈ کرنے ہوں گے اور ان پہ کام کرنا ہوگا. اور اگر وہ کام نہیں کریں گے تو اگلے الیکشن میں پھر آپ ان سے سوال کرنے کے حقدار ہوں گے، اور ان کو ووٹ نہ دینے کے لیے آپ کے پاس ایک بڑا آپشن ہوگا کہ انہوں نے آپ کے ہمارے مسائل پر کام نہیں کیا تو ان لوگوں کو کیوں ووٹ دیا جائے. تو میں آپ کو ایک اناؤنسمنٹ میں کرنا تھا جو میں بتا دیتا ہوں کہ 30 تاریخ کو ہم ایک عوامی جلسہ علی گڑھ کے اندر کرنے جا رہے ہیں، اور 15 جنوری کو ہم لوگ ایک میٹنگ رکھیں گے جس میں جتنے بھی مسلم قیادت والے لوگ ہیں، جو مسلمانوں کی بات کرتے ہیں، مسلم انٹلیکچوئلس ہیں، اور جو سمجھتے ہیں کہ مسلمانوں کو اپنے مدعے پہ بات کرنی چاہیے، ان سب کی ایک ہم میٹنگ 15 جنوری کو رکھیں گے. تو آپ سب لوگوں سے میں درخواست کرتا ہوں کہ کوئی بھی اس میٹنگ کو اگر جوائن کرنا چاہے تو پلیز ہمیں کانٹیکٹ کرے، اور انشاءاللہ ہماری جو میسج ہوگا، جو ہمارا میسج ہوگا، ہم 1-2 دن پہلے بالکل عام کر دیں گے، اور جہاں بھی میٹنگ کا جو اسپاٹ ہوگا آئدر آن لائن اور آف لائن، یہ ہم آپ کے سامنے بالکل لے کر کے آئیں گے اور بتائیں گے کہ کہاں کیا وینیو ہے، کیا ٹائم ہے. تو آپ لوگوں سے میری درخواست ہے کہ جو آگے آنے والے ہمارے پروگرام ہیں ان سے بھی جڑیے. آج ہمارے کچھ ایک جو گیسٹ تھے، 2 گیسٹ، وہ کسی وجہ سے ہمارے ساتھ جوائن نہیں کر سکے ہیں، تو اس وجہ سے باقی آپ لوگوں سے میں معذرت چاہوں گا جو لوگ ہمارے ساتھ جڑے ہوئے ہیں. اور جو 2 انفارمیشن میں نے آپ کو دی ہے، پہلی یہ کہ 15 تاریخ کو ہم لوگ ایک انٹلیکچوئلس کی میٹنگ کرنے والے ہیں، جو مسلمانوں کے بارے میں سوچ رکھتے ہیں، انہیں سب پتہ ہے کہ مسلمانوں کو اپنے مدعے پر ووٹ کرنا چاہیے، ان کی میٹنگ ہے. اور اس کے علاوہ 30 تاریخ کو ہم ایک عوامی جلسہ رکھیں گے، اور اس عوامی جلسے میں آپ سبھی سے میں ریکویسٹ کروں گا کہ آپ سبھی لوگ جوائن کریں. ہمارے جو اگلے اسپیکر ہیں وہ ہمارے ساتھ جڑ چکے ہیں، عارف الاسلام صاحب، جناب عارف الاسلام صاحب، جو ایکس چیئرمین بھی ہیں اسٹیٹسٹکس ڈپارٹمنٹ کے. میں جناب سے درخواست کروں گا کہ آپ اپنی بات رکھیں کہ مسلمانوں کے جو ایشوز ہیں اس وقت کوئی بھی پولیٹیکل پارٹی ان پر ڈسکشن کیوں نہیں کرنا چاہتی ہے. جناب عارف الاسلام صاحب. دیکھیے ایسا ہے کہ مسلمان خود ہی نہیں چاہتے اپنے ان کا کوئی ایشو ڈسکس ہو. آزادی کے بعد سارے مسلمانوں نے یہ طے کر لیا ہے کہ وہ سیکولر ہندو پارٹیز کے پیچھے پیچھے چلے گئے، اور کوئی کنڈیشن بھی انہوں نے نہیں لگائی ہے آج تک، نہ کانگریس کے زمانے میں، نہ سماجوادی پارٹی کے زمانے میں، نہ لوک دل کے زمانے میں، کسی زمانے میں بھی انہوں نے کوئی شرط نہیں لگائی. وہ آنکھیں بند کر کے پیچھے چلتے رہتے ہیں. مسلمان چاہتے نہیں ان کے ایشو ڈسکس ہوں. اگر کوئی مسلم پارٹی مسلمانوں کے ایشوز کو ڈسکس نہیں کر رہی تو مسلمانوں کو بائیکاٹ کرنا چاہیے ان پارٹیز کا. دیکھیے جو میجر پرابلم ہے ہندوستانی مسلمانوں کی وہ یہ ہے، بیسک بات تو یہ سمجھ لیجئے کہ اگر ذاتی زندگی میں بھی اور سماجی زندگی میں بھی اگر کچھ آدمی کے ساتھ برا ہوتا ہے تو اس کے لیے خود ہی بیسیکلی ذمہ دار ہوتا ہے، دوسرے لوگ ذمہ دار نہیں ہوتے. یہ تو بیسک بات ہے. تو دنیا میں جو کچھ بھی مسلمانوں کے ساتھ ہو رہا ہے اس کے لیے کرسچنس کو، جوس کو، ہندوؤں کو ذمہ دار قرار دینا بالکل غلط ہے. ہمیں اپنے اندر خامی تلاش کرنی ہوگی. جیسے سر سید نے 1857 کے بعد کہا کہ نہیں صاحب، ہماری جو بربادی ہے اس کی وجہ ہم خود ہیں، اس کی وجہ تلاش کی، اس کا علاج کیا انہوں نے. تو اب بھی یہ بات 47 کے بعد جو بیسک بات جو میں سمجھتا ہوں وہ یہ ہے کہ مسلمان خود بھی نہیں چاہتے کہ ان کا ایشوز کو ڈسکس کرے. انہوں نے کبھی کسی پارٹی کے سامنے کنڈیشن نہیں لگائی. اب جیسے مثال کے طور پر اعظم خان جیل میں ہے، کوئی مسلمان سوچ رہا ہے اس بات کو یا کہہ رہا ہے سماجوادی پارٹی میں لوگ جا رہے ہیں؟
تو کوئی آپ کے ایشو کی ڈسکس کرے گا؟ جب آپ نے خود عزت نہیں کرنا چاہتے تو کوئی دوسرا کیسے عزت کرے گا آپ کی؟ انکنڈیشنل سپورٹ ہے مسلمانوں کی سیکولر ہندو پارٹیز کو آزادی کے بعد، اور جب تک مسلمان پارٹیز میں رہیں گے انکنڈیشنلی رہیں گے. ظاہر سی بات ہے، اب جب انڈیویجول جوائن کرے گا تو انکنڈیشنلی ہوگا وہ. تو جب تک ایسے چوتے کھاتے رہیں گے اور کھا رہے. پہلی بات تو یہ کہ آپ مسلمان چاہتا ہے اس کی عزت ہندوستان میں ہو. ہندوستان کی ڈیموکریسی یا سیکولرزم جو ہے وہ ایک بہترین موقع دیتا ہے کہ آپ اپنی پارٹی کھڑی کریں، کولیشن گورنمنٹ میں آئے، اپنے حقوق کی لڑائی لڑیں. لیکن مسلمان چاہتے ہیں اس بات کو. آپ نے دیکھا کوئی چاہتا ہے مسلمان؟ کتنے لوگ ہیں سمجھداری پارٹی میں بار بار مطلب لائن لگائے کھڑے لوگ کہ بی جے پی کو ہرانا ہے، بی جے پی کو ہرانا. دس از ایبسولوٹ نان سینس. بھائی آپ اپنے جتانے کی بات کریں نا. اور جو لوگ بی جے پی کو ہرانے کی بات کرتے ہیں وہ مسلمان خاص طور سے کرتے ہیں، تو وہ بی جے پی کو جتاتے ہیں. اس لیے دوسرے لوگوں میں سوال پیدا ہوتا ہے یہ کون ہے سارے جتانے والے ہرانے والے میں؟ ہو آر دیز پیپل؟ یہ مسلمان کیوں آگے بڑھ بڑھ کے باتیں کر رہا ہے؟ تو اس سے ریئیکشن پیدا ہوتا ہے. بنیادی بات یہ ہے کہ ہندوستانی ڈیموکریسی نے جو مسلمانوں کو موقع دیا ہے اس کو یوز نہیں کیا ہم نے، بلکہ اس سے نفرت کرتے ہیں. میں تو بہت زمانے تک مسلم لیگ میں میرا انصاف پارٹی کے نیشنل ایگزیکٹو میں بھی تھا. بہت میں نے کوشش کی، کتابیں بھی کئی لکھی، لیکن مجھے نہیں لگا کہ کوئی مسلمان اس میں دلچسپی رکھتا ہے کہ ہمارے کوئی ایشو انٹرسٹ، ہمارے ایشوز جو ہے وہ ڈسکس ہوں یا ریزالو ہوں. ڈسکشن بھی نہیں چاہتے، ریزالو تو بہت بڑی بات ہے. اب رامپور کے مسلمانوں کو دیکھ لیجیے، کچھ چاہتا ہے کہ اعظم خان کا ایشو سامنے آئے؟ اکھلیش نے کچھ کہا یا سماجوادی پارٹی نے کچھ کہا؟ کبھی کچھ کہا ہو یا کبھی کہیں گے وہ؟ تو جب آپ خود ہی غلامی کرنے کے لیے تیار ہے تو کوئی آپ کی بات کیوں سنے گا بھائی؟ جب آپ خود ہی غلامی کرنے کے لیے تیار ہیں، چمچا گیری کر رہے ہیں ان کی آپ، تو وہ کیوں سنے گا آپ کی بات؟ آپ تو مظفر نگر میں اتنی پٹائی کے باوجود بھی، اعظم خان کی حالت دیکھنے کے باوجود بھی اب آپ ان کے ساتھ ہیں. بی جے پی کو ہرانا، بی جے پی کو ہرانا. بڑا بڑا دانشور یہ کہتا ہے کہ بی جے پی کو ہرانا. کیا مطلب ہے بی جے پی کو ہرانا؟ بھائی اپنے جتانے کی بات کرو نا. بی جے پی میں، کانگریس میں، سیکولر پارٹی میں کیا فرق ہے؟ کوئی فرق نہیں. بلکہ جب یہ پرائم منسٹر پہلی بار بنے تھے مودی جی، تو میں نے اس میں یہ لکھا تھا فیس بک پہ کہ ہی از اے لبریٹنگ فورس، ہی از ناٹ انسلیونگ اس. اس نے کبھی یہ نہیں کہا میں مسلمانوں کو لیڈر ہوں نہرو کی طرح، ملائم سنگھ کی طرح. کبھی نہیں کہا اس نے. یہ ایک اچھی بات ہے، یہ سچ بول رہا ہے. وہ چیلنج ہے آپ کے لیے کہ آپ زندہ رہ سکتے تو رہو. تو جو لوگ سچ بول رہے ہیں، جو صاف ہیں، ان سے دشمنی کیوں کر رہے ہیں آپ؟ جو لوگ جھوٹ بول رہے ہیں آپ سے، کتنی بار آپ دھوکہ کھائیں گے؟ 70 سال سے مستقل پڑھائی ہو رہی ہے آپ کی. دیکھیے بی جے پی نے کچھ نہیں کیا ہے. جو کچھ بھی کیا ہے سیکولر پارٹیز نے کیا ہے. ہمارے ایک دوست ہے راجیو گلاٹی، ٹینس کھیلتے ہیں ہمارے ساتھ، وہ آج کل امریکہ چلے گئے. میں نے ان سے کہا، میں نے کہا بات بتاؤ، یہ ہے تم کب خوش ہو گے یار؟ ہندو راشٹر آلریڈی ہے کہ نہیں ہے؟ 99% دولت تمہاری، آرمی تمہاری، انڈسٹری تمہاری، جوڈیشری تمہاری، بیوروکریسی تمہاری، 99% زیادہ. اب بھی تم خوش نہیں؟ کب خوش ہو گیا تم؟ تو یہ کس نے کیا؟ یہ کس نے کیا؟ بی جے پی نے کیا. اس سیکولر پارٹیز نے، نامیات سیکولر ہندو پارٹیز نے مسلمانوں کو باندھ کے سڑک پہ ڈال دیا. آپ کوئی بھی جوتے لگائے اس کے، انہیں پورا ادھیکار مل گیا اس کو. ہم تو سڑک پہ بندھے ہوئے پڑے. اب اور اگر پیچھے جائیں آپ تو مسلمانوں کی جو نارتھ انڈیا کے مسلمانوں کی پورے انڈیا کے مسلمانوں کی جو میجر پرابلم ہے وہ یہ ہے کہ وہ نہیں جانتے کہ پاکستان کیوں بنا تھا، اس سے پہلے کیا ایشوز تھے، مسلم لیگ کی کانگریس کی لڑائی کیا تھی. کوئی نہیں جانتا اس بات کو. نہ وہ جاننا چاہتے ہیں، نہ وہ جاننا چاہتے. انہوں نے تو ایک بات مان لی کہ صاحب جناح ولن تھا، اس نے پاکستان میں بھگا کے ہندوستانی مسلمانوں کو مصیبت میں ڈال دیا. یہ صرف ایک تھیوری ہے سب کی. جتنے بھی پڑھے لکھے ہیں آتھرس ہیں، چاہے شاعر ہو، چاہے آپ کا رائٹر ہو، چاہے مصنف ہو، چاہے ناول نگار ہو، چاہے مولوی عالم ہو، سب کا سب سب یہی کہہ رہے ہیں کہ صاحب ہم جو ہے وہ، اب جب تک آپ اس بات کو نہیں سمجھیں گے کہ کانگریس بننے کے بعد 1885 میں کانگریس بنی، کانگریس بننے کے بعد خرسید میں کون سے ایشو اٹھائے، خرسید کی لڑائی کس بات کی لڑائی تھی کانگریس سے، پھر مسلم لیگ بنی، مسلم لیگ بنائی، وہ کیا چاہتی تھی. جناح تو بہت بات کو آئے. اور دوسری پارٹی جو تھی وہ کھڑی ہوئی، وہ کیوں کھڑی ہوئی، وہ کون لوگ تھے. تو جو میں سمجھاؤں وہ یہ ہے، دیکھیے کانگریس کے قیام کے بعد
سر سید اس وقت تک پوری طرح سے کامیاب ہو گئے تھے، کالج بنا لیا تھا، کامیاب ہو گیا تھا کالج پوری طرح سے. علماء بہت سخت ناراض تھے سر سید سے، کیونکہ یہ آدمی کامیاب ہو گیا، بدلہ لینا چاہتے تھے اس سے. وہ بدلہ لینے کی صورت کیا تھی کہ انہوں نے سب نے جم کے کانگریس جوائن کرنی شروع کر دی. کانگریس نے ان کو پیسے بھی دیا، ان کو ہر چیز دی. کانگریس جوائن کر لی، بس ختم. سیاسی مشن بھی فیل کر دیا انہوں نے، تعلیم مشن بھی فیل کر دیا. تعلیم مشن کیسے فیل ہوا آپ دیکھیے، ہر شہر میں مدرسے کھل رہے ہیں. کشمیر میں آج سے 15 سال پہلے مدرسے نہیں ہوا، کھول لیے. اس تہذیبی مشنوں کا ناکام کرنے کی سازش ہے کہ نہیں، کس نے کی ہے؟ تو باہر کا آدمی نہیں کر رہا، آپ خود کر رہے ہیں. خود ہم لوگ ذمہ دار ہیں. جب تک ہندوستانی مسلمان سیکولر ہندو پارٹی سے ریزائن کر کے گھر نہیں بیٹھ جائے گا، گھر بیٹھ جائے یا مسلم پارٹی جوائن کر لے، آپ دیکھیے گا 1 سال میں آپ کو سارے ایشوز ریزالو ہو جائیں گے. 1 سال نہیں لگے گا. اگر 40% مسلمان، 30% مسلمان بھی طے کر لے کہ ہم آج سے سیکولر ہندو پارٹی کے ممبر نہیں رہیں گے. لیکن کیسے کریں بتائیے آپ؟ سب لوگ تو یونیورسٹی میں دیکھ لیجیے آپ، یونیورسٹی میں کیا ہوا اس پچھلے 5 سالوں میں؟ ہر آدمی آر ایس ایس میں لگ گئے. اتنے پروفیسر ہیں، وائس چانسلر ہیں، سب آر ایس ایس میں لگ گئے. کیوں؟ کہ سب ایک آدمی ہمارا گورنر بن جائے. یہ تو حال ہے آپ کے ٹیچرس کا. اسٹوڈینٹس کو کرپٹ کرتے ہیں ٹیچر، پیسے سپلائی کرتے ہیں، گروپ بازی کراتے ہیں، وائس چانسلر کرتے ہیں. تو اتنے برے حالات ہیں. مسلمانوں کے ایشوز کو کیوں ڈسکس کرے گا بھائی، جب ہم خود اپنے ایشوز ڈسکس نہیں کرنا چاہتے. جی جی سر، جو آپ نے پریشانیاں بتائیں کہ مسلمان خود اس کا ذمہ دار ہے، ہوں. تو اب ایسے حالات میں آپ جو نوجوان طبقہ ہے جو یہ سوچ رکھتا ہے کہ مسلمان کو صرف اس نفرت میں ووٹ نہیں کرنا چاہیے، بلکہ یہ اپنے جو ایشوز ہیں ان کو لے کر کے سیریس ہونا چاہیے، ان پر بات کرنی چاہیے، اس نوجوان طبقے کو آپ کیا رائے دینا چاہیں گے؟ دیکھیے، نوجوان تو ہمیشہ سے سنسیئر رہے، ہمیشہ سے. ان کی تو سنسیئرٹی کی ایج ہوتی ہے. باقی جو ہمارے بڑے بوڑھے لوگ ہیں، ہمارے پروفیسرس ہیں، ہمارے وائس چانسلرس ہیں، آتھرس ہیں، شاعر ہیں، یہ سب کے سب جو تھے آزادی کے بعد، یہ سب کے سب لوگ جو تھے یہ بہت ہی ضمانت ساز لوگ ہیں. ضمانت ساز لوگ ہیں. مطلب بس انہیں وقتی فائدہ چاہیے. تو نوجوان تو بےچارا مارے جائے گا نا. نوجوان کو کیا کہاں تک جا سکے گا وہ؟ کس حد تک جائے گا جب تک ہمارا سینئر لوگ جو ہیں اس راستے میں نہیں آئیں گے. خاص طور سے دیکھیے، آئیڈیولوجیکل وار جو ہوتی ہے سب سے امپورٹنٹ ہوتی ہے. مسلمان آزادی کے بعد ہندوستان کا مسلمان آئیڈیولوجیکل وار ہار گیا. آئیڈیولوجیکل وار کیا تھی؟ کیا مسلمانوں کی اپنی پارٹی ہونی چاہیے یا مسلمان کانگریس کی دوسری جماعتوں میں رہیں، سیکولر ہندو پارٹیز کے ممبر رہیں؟ آزادی سے پہلے بہت بڑا گروپ مسلمانوں کا یہ تھا، انہوں نے جو حاصل کرنا چاہا کر لیا. لیکن آزادی کے بعد ہر آدمی، ہر مسلمان ہی کہنے لگا نہیں، ہمیں یہ نہیں کرنا ہے، ہمیں اپنی پارٹی نہیں جوائن کرنی. تو نہیں کرو جوائن، جوتے کھاؤ. جو لوگ ان پارٹیوں میں وہ خود جوتے کھا رہے ہیں، نہیں کھا رہے کیا؟ ہمارے بر صاحب ہیں، ہمارے رشتے دار بھی ہوتے ہیں، کیا کیا انہوں نے؟ ایک سڑک تک نہیں بنا سکے سمپل. کبھی کبھی جذباتی بات کہہ دیتے ہیں. کوئی اسکول نے قائم کیا، نہیں کر ہی نہیں سکتے. کسی کو نوکری نہیں دلا سکتے. ان پارٹیز میں مسلمانوں کی حیثیت یہ ہے کہ یہ صرف پولیس کی دلالی کے لیے ہوتے ہیں. کوئی مسلمان پھنس گیا، مسلم ایم ایل اے یا ایم پی جائے گا تھانے میں، 50,000 روپے معاملہ طے کرے گا، آپ سے کہے گا 1,00,000 روپے دیجیے. 50,000 اس کے ہو جائیں گے اور آپ کا معاملہ طے ہو گیا. اب آپ نعرے بھی لگائے، اس کے دعوتیں بھی کھلائیں، زندہ باد کے نعرے لگائے، الیکشن میں چندہ بھی دیں. یہ مسلمان جتنے بھی لیڈرس ہیں ان کی صرف یہ اوقات ہے. علی گڑھ کے ایم ایل اے کو دیکھ لی، ضمیر اللہ کو کیا تھا؟ ایک چھوٹی سی دکان تھی، آج کم سے کم 1,000 کروڑ کا آدمی ہے وہ. تو جتنے مسلمان سیکولر پارٹیز میں جو لیڈرس ہیں ان کا صرف مشن ایک ہوتا ہے کہ ہم کسی طرح سے پیسے کما لیں، اور پیسے کما لیتے ہیں وہ. مسلمان سمجھتا ہے یہ ہمارے لیڈر ہیں. ہمارے ایک دوست ہیں، بلڈر ہیں، وہ کہنے لگے جب سے بی جے پی گورنمنٹ آئی ہے ہمارا کام جو ہے کم پیسے میں ہو رہا ہے. ہم نے کہا کیسے کم پیسے میں ہو رہا ہے؟ کہنے لگے ہمیں کسی مسلمان کی ضرورت ہی نہیں، ہم ڈائریکٹ آفیسر سے بات کرتے ہیں. تو بیچ کے جو مسلمان جو نیتا ہیں سیکولر ہندو پارٹیز میں، وہ صرف دلال ہیں
کمیشن ایجنٹ ہیں. کسی کو دیکھ لیجیے آپ, اور جو ذرا سا قدم آگے بڑھانے کی کوشش کرتے ہیں جیسے اعظم خان, تو ان کا حشر کر دیتی گورنمنٹ, پڑے رہو جیل میں. خود سماجوادی پارٹی نے کرایا, یہ تھوڑی بی جے پی نے کیا. سماجوادی بی جے پی کی ہمت نہیں ہو سکتی تھی اگر اعظم خان, ملائم سنگھ اور فلانا یہ جو اکھلیش وغیرہ سیریس ہوتے تو اعظم خان کی حالت ہوتی. مگر یہ بات عام مسلمان کو سمجھنے کی ہے, وہ نہیں سمجھتا اس بات کو. وہ تو زندہ باد کنارے لگاتا. ابھی ایک صاحب کے سر سید نگر میں ایک میٹنگ ہوئی 1 مہینے پہلے, مجھے ایک صاحب کہنے کہ چلی وہ کئی لوگ, چند لوگ ہوں گے, زیادہ لوگ نہیں ہوں گے, سیریس ڈسکشن ہوگا اور کھانا وانا ہوگا. میں نے کہا میں نہیں آ رکھ لے, آپ آ جائیے. میں خیر وہ لینے آ گئے, مجھے کلب سے لے گئے. وہاں پتہ چلا 100-200 آدمی جمع ہو گئے. جتنے بھی سر سید نگر کی سیاسی طوائف ہیں, معاف کیجیے کہنا پڑ رہا ہے مجھے, جتنے بھی سینئر علی سے سب جو ہر پارٹی کے ہوں جمع ہو گئے. اور پتہ چلا صاحب وہ آ گیا عثمان جو کینڈیڈیٹ ہے. اب جو مجھے لے گئے تھے, میں نے ان سے بہت ناراض کیا. میں نے کہا آپ کیوں لکھا ہے مجھے؟ میں نے کہا آپ نے تو کچھ اور کہا تھا, یہ تو پارٹی کا جلسہ ہو رہا ہے, آپ چاہتے ہیں میں اس پارٹی میں شامل ہو جاؤں, میری تصویر چھپ جائے. میں نے بہت سخت ڈانٹا ان کو. تو آپ مجھے بتا دیجیے جتنے بھی اوڈ بوائز ہیں آپ کے سر سید نگر میں اور دھورا میں, کم سے کم 500 اوڈ بوائے ہوں گے جو 200 کروڑ کی پراپرٹی کے مالک ہیں. میں جانتا ہوں, آپ بھی جانتے ہوں گے. آپ اسے 200 روپئے لے کے دکھا دیجیے کسی اچھے کام کے لیے. یہ حال ہے. اب کسی کا بھی دعوت تو پہنچ جاتے سب پہنچ جاتے ہیں. اب وہ اس کی کتاب وہاں پہ, رام گوپال یادو کی کتاب بٹی وہاں پہ, میں نے کھول کے دیکھا تو پہلے پیج پہ مودی صاحب کا میسج تھا, دوسرے پیج پہ اس کا امت شاہ کا میسج تھا. ہماری یونیورسٹی بہت بڑے مطلب مقرر ہر جگہ تقریر کرنے پہنچ جاتے ہیں, ڈاکٹر شارق عقیل, انہوں نے اس کتاب کی تعریف میں تقریر کر دی. میں نے بلایا ان کو, میں نے کہا یہ دیکھا آپ نے؟ میں نے کہا کیا مطلب آپ کا ہے؟ یہ حال ہے بھائی. آپ سیریس نہیں ہے, مسلمان خود اپنے ایشوز میں سیریس نہیں ہے تو کوئی کیا کر لے گا. نوجوان کوشش کرتے رہتے ہیں, کرتے رہیں گے. وہ انہیں ہم کرپٹ کرتے رہیں گے, سینئر لوگ انہیں لالچ دیتے رہیں گے, قربانی سے روکتے رہیں گے. جب تک آپ خود سیریس ہوں گے. یہ کہنا کہ کوئی پارٹی ڈسکس نہیں کر رہی, یہ غلط ہے. ہم نہیں چاہتے, انکنڈیشنل سپورٹ کرتے ہیں ہم ہمیشہ سے ہی. اردو کو کس نے ختم کیا انڈیا سے؟ مسلمانوں کو جاب سے کس نے نکالا؟ 2 سال تک دلی کے آس پاس قتل عام ہوتا رہا, لاکھوں مسلمان مارے گئے. کس نے کیا؟ مولانا آزاد ایجوکیشن منسٹر نہیں تھا اس وقت؟ نہرو پرائم منسٹر نہیں تھا؟ حیدرآباد میں کیا ہوا, دہلی میں کیا ہوا, آسام میں کیا, ہاشم پورہ میں کیا ہوا؟ 40 لڑکوں کو کھڑے کر کے گولی مار دی کسی نے, پولیس نے, پی اے سی نے. پھر بھی لوگ ان کے پیچھے لگے ہوئے ہیں. تو بھائی اپنی طرف دیکھو. ہم نہیں چاہتے خود اپنا کچھ بھلا ہو, تو آپ نہیں چاہتے تو کوئی دوسرا کیسے کر دے گا. اب یو پی جیسی اسٹیٹ ہے, اس میں مسلمان 20% مسلمان بھی مثال کے طور پہ ایم آئی ایم کو ووٹ دے دے تو ہندوستان کی سیاست بدل جائے گی, چاہے الیکشن جیتے یا نہ جیتے. 20% کا مطلب کیا ہوا؟ 1 لاکھ ووٹ علی گڑھ شہر میں, تو 20,000 ووٹ جو ہے مثال کے طور پہ ایم آئی ایم کو چلا جائے, یا مسلم لیگ کو چلا جائے, کسی اور پارٹی کو چلا جائے مسلمانوں کی. تو وہ 20,000 لوگ میٹر کرتے ہیں نا, چاہے الیکشن ہارے یا جیتے. پھر ڈی ایم اور گورنمنٹ آرام بہت عزت کے ساتھ بات کریں گے, صاحب یہ 20,000 لوگوں لیڈر ہے. آپ تو انکنڈیشنل ووٹ دے رہے ہیں سب کو. ماڈرن ایجوکیشن میں جاتے, سائنس آپ پڑھتے نہیں, مدرسوں میں جھوٹی حدیثیں پڑھ پڑھ کے آپ بڑے عالم ہو گئے. دس سال تک سینٹر میں گورنمنٹ منسٹر رہے ہو, مسلم لیگ کے پریزیڈنٹ کی حیثیت سے. کسی نے اعتراض کیا؟ کسی نے اعتراض نہیں کیا. اس لیے کہ آپ کولیشن پہلے سے الیکشن الائنس تھا آپ کا, آپ سیٹوں کے حساب سے آپ کو جگہ مل گئی اس میں. لیکن نو بڈی آبجیکٹڈ کہ صاحب مسلم لیگ کا پریزیڈنٹ اس وجہ سے منسٹر نہیں بنے گا. ہندوستان کی ڈیموکریسی جو ہے وہ اتنی
اس کی خوبصورتی یہ ہے کہ اگر آپ کے پاس ووٹ ہے تو آپ اتنا شیئر لے لیجیے. کوئی ہر آدمی آپ کو شیئر دینے کے لیے تیار ہے. آپ چاہتے ہی نہیں. مسلم لیگ کے نام پہ بھی کوئی پریشانی نہیں ہے, ایم کے نام پہ کوئی پریشانی نہیں ہے. آپ کی پارٹی ہو, آپ کو اتنا ووٹ, آپ کہتے ہیں ووٹ ہے نہیں آپ کے پاس. ووٹ کیوں نہیں ہے؟ مسلمان نہیں چاہتا. ایک صاحب کہنے لگے مسلمان کو لیڈر چاہیے. میں نے کہا نہیں, مسلمان لیڈر تو خود نکل آئے گا. مسلمان چاہیں جبھی تو. اب میں کھڑا ہو کہنے لگوں میں لیڈر ہوں تو کون مان لے گا بھائی؟ ابھی یہ دھرم سنسد میں اس نے بیان دیا, سیف علی نہیں, اس نے نصیر الدین شاہ نے. ہم لوگ کلب میں بیٹھے ہوئے تو ایک صاحب کہنے لگے مسلمانوں کا لیڈر شرابی ہو سکتا ہے. صاحب یہ ثابت ہو گیا. پھر مسلمانوں کا لیڈر وہی ہو سکتا ہے شراب پیے. کسی مولوی ملہ میں تو ہمت نہیں پڑی دھرم سنسد کو. تو یہ ایشوز ہیں. ہم چاہتے ہیں ہمارا مولوی جو ہے وہ ہر معاملے میں بولے. ارے نکالو گے ابھی 3-4 مہینے پہلے وہ آیا تھا یہاں پہ, اکھلیش کا چچا جو ہے, کیا نام ہے, اکھلیش کا چچا جو ہے وہ آیا تھا. ارے صاحب شمشاد مارکیٹ میں جو چنار ہوا ہے شپال وہاں اتنی ادھر ہے. یادو. رام رام گوپال یادو نہیں, اس کا بھائی جو دوسری پارٹی تھی اس کی, جی شپال یادو. پال یادو. ارے میں آ رہا تھا اس کلب سے لوٹ کے, اتنی بھیڑ تھی صاحب. سارے مسلمان لڑکے نعرے لگا رہے تھے. اب آپ بتائیے کیسے آپ کریں گے؟ جب آپ خود ہی اپنی عزت نہیں چاہ رہے, کوئی آپ کی عزت کیسے کر لے گا؟ مسلمانوں کو اگر کچھ کرنا ہے, انڈیا میں عزت سے رہنا ہے, تو انہیں سیکولر ہندو پارٹیز کو چھوڑ کے کسی مسلم پارٹی کو جوائن کرنا پڑے گا. ہمیشہ کے لیے کچھ نہیں کرنا, نہ لڑائی, نہ جھگڑا, نہ ڈیمانسٹریشن, کچھ بھی نہیں کرنا آپ کو. نہ جلسے کرنے, نہ جلوس کرنے, اور گھر بیٹھ جائے ڈیسیزن لے کے. پھر دیکھیے آپ اسی الیکشن میں ہندوستان کی سیاست چینج ہو جائے گی. اس یو پی کے الیکشن میں ہندوستان کی سیاست چینج ہو جائے گی اگر مسلمان جو ہے وہ سیکولر ہندو پارٹیز کو چھوڑ کے صرف مسلم پارٹی کو ووٹ کرے. 20%, 30%, 40% بھی کرے, 20% بھی کرے, 25% بھی کرے, پھر دیکھیے آپ سیاست ہندوستان کی ہمیشہ نہیں بدل جائے گی صرف یو پی کے الیکشن سے. ایک بار اگر مسلمان یہ چاہتا ہے تو. اب وہ ویسے ہی ہے, وہ کتنی محنت کر رہا ہے بیچارہ, اتنا چیخنا چلانا, اتنا رسک لینا کا مذاق ہے, کوئی لے کے دکھا دے. آپ کیا کہتے ہیں بی جے پی کا ایجنٹ ہے؟ ارے یار بی جے پی کانگریس نہیں جتا تھی. 2014 میں کون سا اویسی تھا, 2019 میں کون سا اویسی تھا, اس کے بعد کون سا اویسی تھا جب یو پی میں سرکار بنی. یہ مسلمان ہی بکواس کرتا ہے. ایک آدمی اتنی محنت کر رہا ہے, چیخ رہا ہے, گلا پھاڑ رہا ہے, اسے کیا پریشانی بھائی؟ حیدرآباد میں تو حکومت ہے اس کی, عیش کرے دنیا بھر میں جا کے. کیا پریشانی بتائیے؟ مسلمان کو اس میں اکھلیش میں کوئی خرابی نظر نہیں آتی. تو یہ ہے, جب آپ اپنے پیروں پہ خود نہیں کھڑے ہوں گے. کوئی جیسے مثال کے طور پر میرے پاس اگر 100 روپے ہیں جیب میں, تو میں کسے دوں گا پہلے بتائیے؟ آپ کو دوں گا میں؟ پہلے تو میں اپنے چھوٹے بھائی کو, اپنے بچے کو دوں گا نا. آپ کا نمبر تو بہت بعد میں آئے گا ہی نہیں, نمبر آپ کا. آپ سمجھ رہے مجھے دیتے ہیں, میں کہہ دیتا ہوں آپ کو. اٹ از اگینسٹ لا آف نیچر. آپ اپنے سگے بھائی پہ اپنی فیملی کو نہیں چھوڑ سکتے, چھوڑ کے دکھا لیجیے. 1 مہینے بعد ہی کہتے ہیں بھائی صاحب لے جائیے, میرے بس کی نہیں. اگر مسلمان جو بوجھ بن گئے سیکولر ہندو پارٹیز پہ, تو یہ تو پاگل پن ہے. اس کو میڈنس کہیں گے بس, اور کچھ نہیں ہے. کیسے پڑوسی کو کیسے بھروسہ کر لیں گے؟ پڑوسی آپ گھر دیکھ لے, کیسے دیکھ لے گا پڑوسی؟ وہ چاہے گا بھی تو نہیں دیکھ پائے گا. آپ کا بچہ گندے نالے میں گر جائے تو آپ کود جائیں گے, اٹھا لیں گے, اس کو نکالیں گے وہاں سے. اب پڑوسی گرے گا تو کیا کریں گے آپ؟ آپ کہیں گے یار وہ تو بہت لاپرواہ ہیں, تو دیکھیے ان کا بچہ یہیں گر گیا. یہ نیچر ہے. یہ نہیں کہ اس نے وہ انسانیت نہیں اس کے اندر نا, اٹ از لا آف نیچر. آپ نہیں کر سکتے. اب یہ جتنے بھی مسلم لڑکے مسلم جماعتوں میں آتے ہیں, میں ہر ایک سے ایک بات کہتا ہوں, آپ سے بھی کہہ رہا ہوں کہ آپ اکنامکلی مضبوط ہو کسی طرح سے, آہستہ آہستہ یہ کام کرتے رہے جو کر رہے ہیں. 20% ٹائم اس میں دیں, اور 80% ٹائم اس میں دیں کہ آپ کا اپنا کیریئر, آپ کی اپنی فیملی, آپ کیسے اسٹرانگ ہو فائنینشلی. یہ کام ہوتا رہے گا رفتہ رفتہ. میں نے بہت سے لوگوں, سینکڑوں لوگوں کو دیکھا, جن لڑکوں کو دیکھا جن کی زندگی تباہ ہو گئی بالکل.
مسلمان چل جاتے ہیں اور کوئی کسی مسلمان نے سن کے نہیں دیا ہے. آپ اسی یونیورسٹی میں ہماری تو اکثر جھگڑ ہو جاتے ہیں لوگوں سے. میں نے کہا بھائی یہ بتاؤ یہ سالہ یہ ایک احتجاج بھی نہیں کر سکے آپ لوگ. سینٹینری پہ پتا چلا کہ صاحب ہرا رنگ تک نہیں تھا اسٹیج پہ, تصویر تک نہیں. میں نے کہا احتجاج تو کر سکتے تھے, کچھ لوگ تو کہتے ہیں, کسی ایک نے نہیں کہا. یہ ہے سر بات. جی بہت بہت شکریہ, آپ نے اپنا قیمتی وقت ہم لوگوں کو دیا اور اپنے خیالات کا اظہار کیا. میں جو ہمارے ساتھ اس وقت جو لوگ لائیو جڑے ہوئے ہیں فیس بک پہ, میں ان سبھی کا شکر گزار ہوں کہ انہوں نے اپنا وقت دیا اور ہم لوگوں کو سنا. میں آپ سبھی سے یہی ریکویسٹ کروں گا کہ جو ڈسکشن ہم لوگ کر رہے ہیں وہ اس ڈسکشن کو آپ اپنے گھر, محلے, چوک چوراہے پر ضرور کریے اور بتائیے کہ مسلمانوں کو اپنے ایشوز پر بات کرنی ہے اور اپنی لیڈرشپ کریٹ کرنی ہے. کسی پر اعتبار نہیں کرنا, اپنی لیڈرشپ کریٹ کرنی ہے, اپنی ایشوز پر بات کرنی ہے. جب ہم اس میں کامیاب ہو جائیں گے تو انشاءاللہ ہمارے مسائل کا سولوشن نکل کر کے آئے گا. جزاک اللہ خیر, بہت بہت شکریہ سبھی کا. والآخر دعوانا والحمد للہ رب العالمین.